طالبان علوم نبویہ، عوام اہل سنت، محترم بزرگوں، دوستوں، نوجوان ساتھیوں، پردہ نشین اسلامی ماؤں، بہنوں، بچیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء سوسائٹی کے جملہ نوجوانان اہل سنت اور اس علاقے کے دین بندھو نگر کے جملہ عوام اہل سنت، نوجوانان اہل سنت کی جانب سے یہ پروگرام منعقد ہے۔ ہم اور آپ شرکت کی سعادتیں حاصل کر رہے ہیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے، اور سرکار دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی یاد کی محفل کے صدقہ میں رب تعالی ہماری بخشش فرمائے۔ آئیے کچھ عرض معروض سے پیشتر اپنی اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت حضور رحمت للعالمین، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، مسلک اعلی حضرت، اشرفی دولہا، اشرفی دولہا، اشرفی دولہا، اشرفی شمشیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ آپ حضرات حضرات آج کی یہ محفل